اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شاہد ہوں، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے۔ منیر بھائی ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے گائے لے کے ہیں، اس کا بچہ جو ہے وہ مر گیا ہے کچھ دن پہلے، فرسٹ ٹائمر ہے، منہ سے چار دانت ہے، ماشاءاللہ ڈلیور کیا تھا، بالکل فٹ فاٹ تھا بچہ بھی، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، فوت ہو گیا بچہ۔ اب اکیلی گائے فار سیل ہے اور دودھ دے رہی ہے دو ٹائم کا 9 کلو، ریٹ بڑا مناسب ہے، بہت مناسب ریٹ کی ہے۔ کوئی بھی دوست ہمارا انٹرسٹڈ ہو، کوشش کریں کہ ایسی گائے لے کے اس کے پیچھے آپ بچے 2-3 لگا کے پال لیں بس، تو یہ ایک آپ کے لیے بہترین ہے کہ آپ کا فارم بھی سٹینڈ ہو جائے گا اور گائے بھی دودھ دے رہی ہے، گائے کا بھی دل لگا رہے گا بچے دیکھ کے۔ باقی کئی جو تجربہ کار لوگ ہیں وہ بچہ پیچھے لگا بھی لیتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ ہم نے جو شیئر کی ہے وہ جینوئن چیز ہے کہ اس کے پیچھے بچہ نہیں ہے، گائے دودھ دے رہی ہے 9 کلو اس وقت، یعنی کہ 4-4.5 kg ایک ٹائم ہے اور اتنا ہی دوسرے ٹائم، بغیر بچے کے منہ سے چار دانت ہے اور فرسٹ ٹائم آ رہا ہے۔ ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر، یہ منیر بھائی کی لوکیشن ہے، کوئی دوست ان کے پاس جانا چاہے تو بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ آن لائن خریدنا چاہیں تو بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، دونوں صورتوں میں ایک ہی چیز آپ کو ملے گی جو چیز بتائیں گے اور دکھائیں گے، کوئی دھوکھا فریب نہیں ہے، کوئی ٹھگی ٹھوری نہیں ہے، جو چیز ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور کبھی کسی قسم کا کوئی کلیم نہیں ہے منیر بھائی کا، بہت اچھا کام ہے۔ 9 kg دودھ ہے، اللہ کے حکم سے اتنا کرے گی بھی آرام کے ساتھ، بچھڑی ہے بہترین، اور بچہ جو ہے وہ گزر جانا وہ تو ایک الگ بات ہے۔ اس کی ڈیمانڈ آپ کو بتا دوں، لیکن اس سے پہلے آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سپر ٹی وی کو سپورٹ کرنا ہے، تھمز اپ کریں، انگوٹھے کا جو اوپر کو نشان ہے وہ لازمی دبائیں۔ اس کی ڈیمانڈ منیر بھائی صرف 1,35,000 روپیہ کر رہے ہیں، 1,35,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے اس کی۔ مدرسہ منڈی سے آپ بکری لیں کوئی اچھی بچوں والی تو وہ 1,00,000 کی ملے گی، جو پیور آپ کو چیز ملے گی، تو یہ بہترین گائے ہے، صرف بچے کی وجہ سے انہوں نے ریٹ اس کا کم کیا ہے کہ بچہ نہیں ہے اس کے پاس، بچے آپ بازار سے لے کے دو بھی اس کے ساتھ پال سکتے ہیں، 2 پال لیں 3 پال لیں، آپ کا فارم بھی بن جائے گا اور سیٹ اپ بھی چلتا رہے گا۔ مزید اس میں گنجائش بھی ہلکی پھلکی ہو سکتی ہے، 1,35,000 ڈیمانڈ ہے۔ کارگو کے لیے منیر بھائی سے رابطہ کریں، پورے پاکستان میں کارگو کی سہولت ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو